चलो रोजी सारी हलाल की थी, पैसे सारे मेहनत से कमाए हुए थे, नीयत में अगर फतूर आ गया और इस नीयत से हज करने गया कि लोग मुझे हाजी कहें, लोग मुझे हाजी साहब कह के याद किया करें, तो ये भी एक नीयत का फतूर है। अगर इस गर्व से गया, नीयत ये लेके गया, दिखलावे की नीयत लेकर, रियाकारी की नीयत लेकर, तो याद रखे हज फिर भी कबूल नहीं होता, हज फिर भी कबूल नहीं होता। हज के अरकान में से कोई रुकन सही अदा ना हुआ तो हज कबूल ना हुआ। अरे देखिए कि कितनी शर्तें हैं हज की कबूलियत के लिए, सारे मामलात को सही अदा करने से हज होता है। लेकिन इधर देखें, अल्लाह ने रहमतों का दरिया जारी कर दिया। सुभान अल्लाह। फरमाया घर बैठे रहो, घर छोड़ने की जरूरत नहीं, वतन छोड़ने की जरूरत नहीं, पैसे लगाने की जरूरत नहीं, एहराम बांधने की जरूरत नहीं, कोई मुसीबत में तुम्हें नहीं डालना चाहता। क्या करो, अपने ही घर में, तेरे तो घर में ही काबा है, तेरे तो घर में ही अल्लाह की रहमत की सेल लगी हुई है, पर तू नादान, तुझे कदर ही नहीं है, तूने कभी इसका ख्याल ही नहीं किया, इस नेमत की तुझे कदर ही नहीं है। इतनी बड़ी नेमत कि तेरी माँ तेरे घर में है, और कमली वाला फरमाता है तू बार बार देखता रहो, अल्लाह तुझे बार बार कबूल हज का सवाब अता फरमाता है। और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, लोगो सुन लो कि माँ के कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत को रख दिया है। जन्नत माँ के कदमों के, बोलो बोलो, जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। इसका माना हजूर शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दजिल्लाहु अलैह, आपने इस हदीस की तशरीह करते हुए, शरह फरमाते हुए आपने फरमाया कि ये जो हदीस पाक है, बस मेरी भी आखिरी बात है, आपने फरमाया कि ये जो हदीस पाक है ना, अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, कि लोगों जान लो कि जन्नत माओ के कदमों के नीचे है। ये औलाद को भी अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाती है और माँ को उसकी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाती है। फकत ये हदीस सिर्फ औलाद के लिए नहीं है, ये हदीस जहाँ औलाद को माँ की कदमों की नेमत और माँ की फरमाबरदारी का दर्स देती है, खिदमत का दर्स देती है, वहाँ माँ को भी उसकी जिम्मेदारियों से आगाह करती है। किस तरह? औलाद को कहा कि तेरी जन्नत माँ के कदमों के नीचे, यानी माँ की फरमाबरदारी में, माँ की खिदमत में, ठीक है। और उधर माँ को ये फिक्र दिया कि ए माँ देख वो जन्नत जो नमाज पढ़ने से मिलती है, वो जन्नत जो हज करने से मिलती है, वो जन्नत जो अमाले सालिहा करने से मिलती है, अल्लाह तबारक व तआला ने उस जन्नत को तेरे कंट्रोल में दे दिया। सुभान अल्लाह। हुजूर शेखुल इस्लाम फरमाते हैं, अल्लाह पाक का, हुजूर का ये फरमाना है कि जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। इसका माना ये है कि जिस तरह कोई बंदा कहता है कि ये काम तो मेरे कंट्रोल में है, ये काम तो मेरे हाथ में है, ये काम तो मेरे बस की बात है, ये तो कोई मसला ही नहीं है। अल्लाह पाक ने फरमाया कि ए माँ, मुस्तफ़ा करीम ने फरमाया ए माँ, ये जन्नत तेरी औलाद की जन्नत, तेरे बेटों और बेटियों की जन्नत अल्लाह ने तेरे कंट्रोल में रख दी। अब ये तेरी जिम्मेदारी है और तुझ पर ये फर्ज आयद होता है कि तू अपनी औलाद की ऐसी तरबियत कर, अपनी औलाद को ऐसी तालीम दे, अपनी औलाद को ऐसे रास्ते पर लगा, अपनी औलाद को सजदा करना भी सिखा, अपनी औलाद को कुरान पढ़ना भी सिखा, अपनी औलाद को अल्लाह के हुजूर झुकना भी सिखा, अपनी औलाद को दीन भी सिखा, अल्लाह के हकूक भी सिखा, रसूलुल्लाह का इश्क भी बता, और अपनी औलाद को तू चाहे तो ऐसा बना सकती है कि इनके लिए अल्लाह की जन्नत के सारे दरवाजे खुल जाएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। तो देखिए, माँ और बाप दोनों अल्लाह की अजीम नेमत। तो माँ बाप जो दुआ औलाद के लिए अपनी जुबान से कर देते हैं,
میرے آقا نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں فرماتا، اس دعا کو رد ماں باپ سے دعا لیا کرے۔ کس طرح؟ ایک ہوتا ہے ماں باپ سے دعا کروانا، توجہ ہے، ایک ہے ماں باپ سے دعا کروانا، امی میرے لیے دعا کرنا، ابا جان میرے لیے دعا کرنا، ایک ہوتا ہے دعا کروانا، ایک ہوتا ہے دعائیں لینا۔ دعائیں کروانا اور ہے، دعائیں لینا اور ہے۔ دعائیں کروانا یہ ہے کہ آپ کہیں وہ تو ماں ہے وہ تو کاری دے گی، باپ ہے وہ تو کاری دے گا، لیکن دعا لینا اور ہے مجھے کہ آپ ان کے ساتھ ایسا بہیو رکھیں، آپ ان کے ساتھ ایسا حسن سلوک کریں، آپ ان کے دل کو اتنا ٹھنڈا کریں، آپ ان کو اتنا سکھ دیں، آپ ان کو اتنا سکون دیں کہ اٹھتے بیٹھتے وہ تمہارے لیے دعائیں کرتے رہیں، ان کی زبان سے تمہارے لیے دعائیں نکلتی رہیں۔ اور والدین جب خوش ہو کے اپنے بیٹے یا بیٹی کے لیے جو دعا کر دیتے ہیں تو خدا کی عزت کی قسم ہے اللہ پاک اس بندے کے لیے کامیابیوں کے سارے راستے کھولتے ہیں، سارے رکے ہوئے مقامات جو ہوتے ہیں وہ کھل جاتے ہیں، اللہ فضل فرما دیتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ نبینا کی امت کا ایک کسائی تھا، کساب تھا، گوشت کا کام کرتا تھا۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے میرے اللہ، جنت میں جو تیرے موسیٰ کلیم کا ہمسایہ ہوگا میں اسے دنیا میں ملنا چاہتا ہوں۔ رب کائنات نے فرمایا، اے موسیٰ کلیم اللہ، فلاں بستی میں چلے جاؤ، اس بستی میں ایک قصاب ہے، گوشت بیچتا ہے، وہ جنت میں تمہارا ہمسایہ ہوگا، جاؤ جا کے اس سے مل لو۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ طویل سفر کر کے اس قصاب کے پاس گئے، جا کے دکان پہ بیٹھ کے وہ گوشت بیچتا رہا، بناتا رہا، اپنے گاہکوں سے معاملہ کرتا رہا۔ گفتگو بھی اس کی زیادہ اچھی نہیں تھی، کلام اس کا زیادہ اچھا نہیں تھا، اور اس کا تول میل بھی زیادہ درست نہیں تھا، گوشت بیچتا رہا۔ حضرت موسیٰ دیکھتے رہے کہ یہ جنت میں میرا ہمسایہ ہوگا، یہ جنت میں میرا ہمسایہ ہوگا، ایسا کرنے والا۔ دیکھتے رہے، وہ کیا کرتا، جو اچھی اچھی بوٹیاں ہوتی وہ نکال کے سنبھال لیتا، وہ سنبھال لیتا، باقی بیچ دیا۔ شام ہوئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اجنبی اے قصاب تیرے ساتھ رات گزارنا چاہتا۔ موسیٰ علیہ السلام سمجھے کہ شاید رات کو سجدے کرے، اللہ کے حضور روئے گر گڑائے، کو رات والا عمل ایسا ہو جو اس کو میرا ہمسایہ بنا دے۔ کو رات، دن میں تو کوئی عمل نہیں کیا میرا ہمسایہ بننے والا، رات کو شاید کرے، نماز پڑھے، لمبے سجدے کرے، تلاوت کرے، کچھ کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ساتھ چلے گئے۔ جب وہ گھر پہنچا، اس نے جاتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بٹھا دیا ایک طرف، اور خود اس نے سب سے پہلے جو عمل کیا، اس نے گھر پہنچ کر، یہ قصاب تھا بنی اسرائیل کا قصاب، اس نے گھر پہنچ کر سب سے پہلے چارپائیوں پر، ایک چارپائی پہ بڑی کمزور نحیف بڑھیا تھی جو اٹھ بھی نہیں سکتی تھی، ایک چارپائی پر بڑا کمزور نحیف بابا تھا جو اٹھ نہیں سکتا تھا۔ اس نے پانی لے کے آیا، وہ پہلے اس بڑھیا کے ہاتھ دھلائے، اس کا چہرہ دھویا، اس کے پاؤں دھوئے، اور پھر بابے کے دھو کر پھر اس نے اتنی دیر میں وہ جو گوشت تھا نا، وہ جو بچا کے لایا تھا اچھا وہ ہنڈیا پہ پکنے کے لیے رکھ دیا، پکنے کے لیے رکھ دیا۔ ادھر گوشت گل گیا، لے آیا اور آ کے اس مائی اور بابے کے پاس بیٹھ گیا، اور ان کے منہ میں دانت بھی نہیں تھے، اتنے بوڑھے تھے، اور وہ بوٹی لیتا، پہلے اپنے دانتوں سے نرم کرتا، اور نرم کر کے پھر وہ اپنے منہ سے نکال کے کبھی وہ اپنے باپ کے منہ میں ڈالتا، کبھی اپنی ماں کے منہ میں ڈالتا، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، وہ ڈالتا جاتا، وہ آرام آرام سے بیچارے کھاتے جاتے۔ جب وہ کھا چکے سیر ہو گئے تو ان دونوں نے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھا لیے، اے مولا ہم تجھ سے کچھ نہیں مانگتے، یہ ہمارا بیٹا ہماری خدمت کرتا ہے، ہمارا خیال کرتا ہے، مولا اور تجھ سے کچھ نہیں مانگتے، ایک دعا کرتے ہیں کہ اس کو جنت میں حضرت موسیٰ کا ہمسایہ بنانا۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، یا اللہ اس کو جنت میں حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا ہمسایہ بنانا۔ اس وقت حضرت موسیٰ کلیم اللہ سمجھ گئے
کہ اس کے پاس اور تو کوئی عمل نہیں کہ یہ جنت میں اللہ کے نبی کا ہمسایہ بن سکے. نبیوں کے تو مقام بڑے بلند ہوں گے جنت میں, اونچی جنتوں میں ہوں گے نبی, اور وہ سمجھ گئے کہ یہ صرف اور صرف جو عمل اس کو جنت میں میرا ہمسایہ بنوا رہا ہے وہ ماں اور باپ کی خدمت ہے اور ان کے منہ سے نکلنے والی دعائیں. میرے بھائیوں, اگر ایک موسیٰ علیہ السلام کی امت کا کساب ماں باپ کی دعائیں لے کر اتنے بلند درجے حاصل کر سکتا ہے تو ہم تو امت محمدیہ کے لوگ ہیں, ہم تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں, اللہ کے محبوب کے امتی ہیں. ہم اگر اپنے ماں باپ کی خدمت کریں گے تو یقیناً اللہ پاک ہمیں اس سے بھی زیادہ بلند درجے عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کی حضور دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے بھائی احسان صفدر صاحب, ان کی والدہ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے, ان کی قبر و حشر کی منزلیں آسان فرمائے, اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس دیار غیر میں رہتے ہوئے بھی اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کی توفیق عطا کرے, ان کی خدمت و فرما برداری فون کیا کریں, ماں کی خیریت دریافت کیا کریں, باپ کی خیریت دریافت کیا کریں, ہر روز ان سے بات کیا کریں, اور ان کی جو ضرورتیں ہیں یہاں رہ کر جس قدر ہو سکے ان کی ضرورتوں کو پورا کریں. اللہ بھی خوش ہوگا, اللہ کا رسول بھی خوش ہوگا, دنیا میں بھی عزت ملے گی, آخرت میں بھی انشاءاللہ عزت اور کامیابی ملے گی. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.